ڈاکیومنٹری سیونگ فیس سال 2011 میں تیار کی گئی. اس کا موضوع پاکستان میں خواتین پر تیزاب پھینکنا یا تیزاب کو خواتین کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کرنا ہے. ڈاکیومنٹری کے ہدایت کاری میں ڈینیل جانگ شرمین عبید چنوئے کے شریک کار ہیں. فلم کا آغاز لندن میں رہائش پذیر پاکستانی پلاسٹک سرجن ڈاکٹر محمد جواد کے دورے پاکستان سے ہوتا ہے. اس طبی دورے میں ڈاکٹر جواد تیزاب کے حملے سے متاثرہ خواتین کی پلاسٹک سرجری کرتے ہیں. اس کے اسباب میں پوشیدہ نفسیاتی اور روایتی مسائل جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس لیے ہم نے یہ اس میں فیصلہ کیا ہے اس کی قید ہونے. سیونگ فیس تیزابی تشدد کیس گھنوئے نے جرم کی پردہ پوشی کا رجحان بھی بے نقاب کرتی ہے. سیونگ فیس ان سارے مسائل کو خواتین کے ساتھ ثقافتی اور روایتی ناانصافیوں کے تناظر میں بیان کرتی ہے. فلم تیزابی تشدد کا شکار دو خواتین کے انصاف اور صحت یابی کے لیے جدوجہد کا احوال دکھاتی ہے. میں سو رہی تھی تو امی کے گھر میں آیا اس طرح, تو اس نے مجھے جلا دیا. تو اس نے ایک سیکنڈ نہیں لگایا, ایک سیکنڈ میں میری زندگی برباد کر دی. ڈاکیومنٹری میں ایسڈ سروائیورز فاؤنڈیشن آف پاکستان کے کام کو بھی نمایاں کیا گیا ہے, جس کے مطابق پاکستان میں سالانہ 100 حملے کیے جاتے ہیں لیکن اکثر ریکارڈ پر نہیں آتے.